ब्लैक होल्स हमारी कायनात की सबसे पुरस्कार चीज। ये वो अंधेर गड़ा है जहां कोई चीज गिरकर वापस नहीं आ सकती। पिछली कई वीडियोस में आपने ब्लैक होल्स के बारे में काफी कुछ जान लिया होगा और आज एक बार फिर हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कुरान पाक की सूरह नजम में ब्लैक होल्स और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पर जाने का जिक्र किस तरह आया है। और इस सूरत की आयत में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है जहां से आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में दाखिल हुए थे, वो दरअसल ब्लैक होल कैसे है और कैसे वो दरख्त कायनात से जन्नतुल मावा की तरफ जाने का रास्ता है। और एक और अहम सवाल कि साइंस इस बारे में क्या कहती है। साइंसदान पहली बार कायनात के एक बड़े राज ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गए हैं, जो एक दूर दराज वाक़े कहकशां में मौजूद था। इस हवाले से एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें साइंसदानों ने ब्लैक होल्स और मेराज मुस्तफ़ा के बारे में तहकीक की। इस तहकीक में सूरह नजम की आयत का हवाला भी दिया गया और रिपोर्ट में कहा गया कि एस्ट्रोफिजिस्ट जब कहते थे कि सितारे टूटकर ब्लैक होल में जाते हैं तो वो ब्लैक होल सितारों में तब्दील हो जाते हैं। इस बात को पहले एक मजाक समझा जाता था और 2011 तक साइंसदान सितारों के ब्लैक होल में जाते बारे दावे को तो साबित नहीं कर सके थे, लेकिन वो अब इसमें कामयाब हो गए और साइंसदानों ने 2016 तक 3 सितारों का मुशाहिदा किया जो एक बड़े ब्लैक होल में गिरकर गायब हो गए। कुरान चूंकि फल्कियात की किताब नहीं, लेकिन कुरान में एक पूरी सूरत सितारों पर मौजूद है, जिसकी पहली आयत में अल्लाह फरमाता है, सितारे की कसम जब वो डूबने लगे। इस पूरी सूरत में कुरान उस जगह के बारे में तफसील से जिक्र कर रहा है जिस जगह की खसूसियात आज के दौर में दरियाफ्त होने वाली ब्लैक होल से मिलती हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खास सफ़र में आसमानों की सैर कराई। ये सफ़र एक मौजज़ाती सफ़र था क्योंकि इस सफ़र को तय करने के लिए कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी जिसके ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7वें आसमान से भी आगे पहुंच जाते हैं, बल्कि ये अल्लाह ने अपने मौजज़े के ज़रिए मुमकिन किया और वही इस सब की ताकत रखता है। अगर आप इस मौजज़ाती सफ़र के बारे में तफसील से पढ़ें तो आपको भी ऐसी कई निशानियां नज़र आ जाएंगी जिन्हें देखकर आप यकीन कर लोगे कि वाकई ऐसा सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। और सिर्फ ये ही नहीं, बल्कि जिस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे थे, जहां से आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की बाउंड्रीज को पार करते रहे, उस जगह की खसूसियात जो मेराज के सफ़र में बयान की गई है, वो सब की सब एक ब्लैक होल की खसूसियात से मिलती हैं। अब हम आज के दौर की साइंसी रिसर्च को जानने की कोशिश करें जो ब्लैक होल्स पर की गई हैं और इन साइंसी रिसर्च को कुरान की उन आयत से मिलाएंगे जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस मौजज़ाती सफ़र यानी मेराज के सफ़र का जिक्र मौजूद है। सबसे पहले इसी सूरत की आयत नंबर 16 में उस मुकाम को इंतहाई तारीक कहा गया है और ये कहा गया कि उस मुकाम पर तारीकी छा रही है या वो मुकम्मल तारीकी में डूबा है। हम सब ये जानते हैं कि खला एक तारीक जगह है जिसमें कई जगहों पर तारीकी ज्यादा हो जाती है, लेकिन पूरी कायनात में ब्लैक होल से ज्यादा तारीक कोई जगह नहीं। दूसरा ये कि कुरान के मुताबिक एक आम आदमी जब ऐसी जगह को देखता है तो वो उसे बराह रास्त नहीं देख सकता, क्योंकि तब उसकी नज़र उस जगह की बाउंड्री को बाईपास कर जाती है और तब उसकी नज़र सिर्फ उससे आगे या इर्द गिर्द देख सकती है। और ऐसा ही लगता है जैसे कि ये पूरा एरिया किसी बड़ी लेंस की तरह हो, जिसे साइंस ने ग्रेविटेशनल लेंस का नाम दिया है। सभी जानते हैं कि रोशनी सीधा सफ़र करती है, मगर जब वो ब्लैक होल तक पहुंचती है तो शदीद ग्रेविटी की वजह से ऊपर या नीचे से गुजर जाती है, हत्ता कि नज़र को भी मनकिस कर देती है। एस्ट्रोफिजिस्ट ने यह बात साबित की है
کہ ایک بلیک ہول روشنی کو ایسے لپیٹ لیتا ہے کہ یہ ایک آسمانی میگنیفائنگ لینس کی طرح بن جاتا ہے، جس سے ماہرین فلکیات کو دور دراز کہکشاؤں کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ قرآن اس معاملے میں ہماری توجہ ایک دلچسپ حقیقت کی طرف لاتا ہے۔ قرآن کی سورہ نجم کی آیت 17 اور 18 میں اللہ فرماتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نہ تو نظر بہکی نہ حد سے بڑی، بے شک اس نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھیں۔ کیا یہ آیت اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بلیک ہول کے اندر گئے تھے اور اسے ڈائریکٹلی دیکھا تھا؟ تیسرا، قرآن ان جگہوں کے ایریا کو بیان کرتا ہے کہ جس کے اوپر والے حصے ایک ڈلوان کی شکل میں ہیں اور جس کے نیچے کا حصہ ایک ٹیوب کی طرح ہے جو تقریباً ایک فنل کی طرح نظر آتا ہے۔ قرآن کی سورہ نجم کی آیت 14 میں اللہ فرماتا ہے پرلی حد کی بیری کے پاس۔ تو اب اس بیری کے درخت کی خصوصیات ایک بلیک ہول کی خصوصیات سے ملتی ہیں۔ جس طرح بیری کا درخت ایک فنل کی طرح نظر آتا ہے، اسی طرح بلیک ہول بھی ایک فنل کی طرح ہی ہوتا ہے۔ قرآن کی اسی آیت میں اللہ نے بیری کے درخت کو ایک فائنائٹ کہا ہے، یعنی جہاں وقت رک جاتا ہے، اور سائنس کے مطابق ایک بلیک ہول کے ایونٹ ہورائزن کے اندر بھی وقت رک جاتا ہے۔ برٹش سائنسدان سٹیفن ہاکنگ نے تحقیق دان جارج پولین، روڈولف گمبینی اور جیرارڈ ہوف کے اس دعوے کی تائید کی کہ کائنات میں ایسے گھڑے موجود ہیں جن سے نکلنا کسی کے بس کی بات نہیں۔ یہ شدید کشش شکل رکھتے ہیں، اس لیے ہر چیز کو اپنے اندر سمو لیتے ہیں، بلکہ پورے ستارے نگل جاتے ہیں۔ سٹیفن ہاکنگ کی ریسرچ سورہ نجم کے قریب ترین ہے۔ ان کا مشہور زمانہ کال ہے، اگر آپ محسوس کریں کہ آپ بلیک ہول میں داخل ہو گئے ہیں تو گھبرائیں نہیں اور نہ ہی ہمت ہاریں، کیونکہ یہ دوسری کائنات کا راستہ ہے۔ مگر شاید پھر آپ ہماری کائنات میں واپس نہیں آ سکتے، حتیٰ کہ آپ کے پاس بہت پاور یعنی انرجی موجود ہو جو بلیک ہول کی کشش کو مات دے سکے۔ جس تحقیق پر سائنسدان پہنچے ہیں، اس بارے سائنسدانوں کا دعویٰ ہے کہ قرآن پاک کی سورہ نجم میں بلیک ہولز اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معراج پر جانے کا ذکر ہے۔ سائنسدان بلیک ہولز کے بارے میں تحقیق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج پر جانے کی تصدیق کرتے ہیں۔ سائنسدان اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں کہ اس آیت میں جس بیری کے درخت کا ذکر ہے وہ دراصل بلیک ہول کیسے ہے اور کیسے وہ اس کائنات سے جنت الماوا کی جانب جانے کا راستہ ہے۔ واضح رہے کہ اس رپورٹ میں سورہ نجم کی آیات کا باقاعدہ ذکر کیا گیا۔ ماہرین فلکیات حیران ہیں کہ بلیک ہولز کی ساخت قرآن میں مذکورہ بیری کے درخت کے مشابہ ہے، جس کا تنا باریک اور شاخیں پھیلی ہوئی ہیں۔ یہ خلا کا سب سے تاریک حصہ ہے۔ اس حقیقت کی تصدیق جان مشل نے 1784 میں ہی کر دی تھی کہ پراسرار کائنات میں کچھ ستارے ایسے ہیں جو کہ روشنی کی بجائے تاریکی پھیلانے کے شوقین ہیں۔ قرآن مجید میں سورہ نجم میں بلیک ہولز کے بارے میں جو کچھ بتایا گیا ہے اسے پڑھ کر ایک سرد لہر دوڑ جاتی ہے۔ سائنسدان یہ بھی مانتے ہیں کہ تیز رفتار سواری یعنی اسپیس شپ کا تصور بھی براق سے ہی ابھرا ہوگا۔ روایات کے مطابق جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو براق پر سوار کیا۔ براق برق سے ماخوذ ہے، جس کے معنی ہے بجلی۔ سیرن لیبارٹری میں تحقیق کرنے والے سائنسدانوں نے 2011 میں اعلان کر دیا تھا کہ تجربات سے ثابت ہو گیا ہے کہ نیوٹرونز کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے، یعنی جوں ایسٹرو فزکس کے میدان میں ٹیکنالوجی اپنے پنجے گاڑ رہی ہے تو واقع معراج کی حقانیت روز روشن کی مانند عیاں ہوتی جا رہی ہے۔ قرآن سائنس سے ایک قدم آگے اس بارے میں بیان کرتا ہے کہ ایک بلیک ہول جنت میں جانے کا راستہ ہے، اور اس بات کو سائنس آج ثابت کرنے کی کوششوں میں ہے۔ اور قرآن پر ریسرچ جس تیزی سے ان سائنسدانوں کو کائنات اور ان بلیک ہولز کو سمجھنے میں مدد فراہم کر رہی ہے، تو یہ کہنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا کہ سائنسدان اس بات کا بھی بہت جلد اعتراف کر لیں گے کہ قرآن میں جس بیری کے درخت کا ذکر آیا ہے وہ اصل میں ایک بلیک ہول ہی ہے جو کائنات سے جنت الماوا کی طرف جانے کا راستہ ہے۔